تعمیرات کی دنیا کا ایک معتبر اور معزز نام عبداللہ بلڈرز اینڈ ڈیولپرز، جو کہ قاسم آباد میں بیش بہا کامیاب اور زبردست رہائشی و کمرشل منصوبے نہ صرف متعارف کروا چکے ہیں جبکہ متعدد منصوبے مکمل بھی ہو چکے ہیں جن میں شہری سکون اور آرام کے ساتھ رہائش پذیر ہیں۔ اسی طرح عبداللہ بلڈرز کی جانب سے حیدرآباد کے شہریوں کو عبداللہ مال جیسا تحفہ بھی دیا گیا ہے، جبکہ عبداللہ مال کے ساتھ ہی مین ہائی وے پر عبداللہ اسپورٹ سٹی ایکسٹینشن ہاؤسنگ اسکیم کا تحفہ بھی۔ عبداللہ اسپورٹ سٹی ایکسٹینشن ہاؤسنگ اسکیم ایک زبردست رہائشی منصوبہ ہے جہاں پر 120 150 اور 200 گز کے رہائشی پلاٹس عوام کے لیے دستیاب ہیں۔ عبداللہ اسپورٹ سٹی ایکسٹینشن ہاؤسنگ اسکیم مین ہائی وے پر موجود ہے جہاں پر گیس، بجلی، پانی اور تمام جدید سہولیات پہلے ہی دستیاب ہیں۔ اس کے علاوہ عبداللہ بلڈرز کا معتبر نام اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ ہاؤسنگ اسکیم کا ترقیاتی کام تیزی سے جاری ہے۔ عبداللہ بلڈرز کی انتظامیہ نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ آئیں اور عبداللہ اسپورٹ سٹی ایکسٹینشن ہاؤسنگ اسکیم کو وزٹ کریں اور اپنا مستقبل سنواریں اور اپنا گھر بنائیں۔